भारत के टॉप स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने पाकिस्तान की क्रिकेट अथॉरिटीज़ को शर्म दिलाने की कोशिश की है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के आला हुकाम शर्म महसूस करेंगे। इसके ऊपर बात करेंगे और इस वीडियो में आपसे बात करने के लिए, आपसे शेयर करने के लिए मज़ीद दो टॉपिक्स हैं। एक टॉपिक ये है कि मोहम्मद रिजवान ने कप्तानी कबूल करने के लिए दो बड़ी शराइत रखी हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मोहम्मद रिजवान ने ये शराइत रखी होंगी। ये उनके ख़िलाफ़ मनफी प्रोपेगेंडे का आगाज़ है। और उसके अलावा जो तीसरी बड़ी ख़बर है वो ये है कि इंग्लैंड के रेगुलर टेस्ट कैप्टन बेन स्टोक्स पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शायद पहला टेस्ट मैच ना खेल सकें। इससे इंग्लैंड को क्या फ़र्क पड़ेगा, उनके कैप्टन कौन होंगे और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बेन स्टोक्स का रिकॉर्ड कैसा है, ये तमाम चीज़ें डिस्कस करते हैं इस रिपोर्ट में। सबसे पहले तो बात करते हैं रविचंद्रन अश्विन, जिसने बांग्लादेश के ख़िलाफ़ हालिया सीरीज़ में शानदार कारकर्दगी दिखाई और मौजूदा वक्त में वो लगभग बल्कि वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं। सबसे ज़्यादा टेस्ट करियर में मैन ऑफ द सीरीज़ अवार्ड का मुरलीधरन का रिकॉर्ड बराबर कर चुके हैं और उनका करियर आगे बढ़ता जा रहा है। फ़िलहाल वो 38 साल की उम्र के होने के बावजूद सुपर फिट हैं और दौरे हाजिर की क्रिकेट खेलने की वजह से वो ज़्यादा वाकिफ़ हैं कि किस टीम की कारकर्दगी कैसी है, कौन सी टीम ऊपर जा रही है, कौन सी नीचे। तो उन्होंने अपने व्लॉग में इस बात का दुख का इज़हार किया है कि आज पाकिस्तान क्रिकेट जिस नहज पर पहुंच चुकी है, इसको देखकर उन्हें भी अफसोस हो रहा है, उन्हें तरस आ रहा है और उन्होंने शर्म दिलाने की कोशिश की है पाकिस्तान क्रिकेट के अथॉरिटीज़ को कि ये जो आपकी टीम के अंदर या कप्तानों में या जहाँ जहाँ चेंजेस हो रही हैं, इससे पाकिस्तान क्रिकेट की कारकर्दगी कभी भी बेहतर नहीं होगी। ये एक वो खिलाड़ी कह रहा है जिसे हम अपना रवायती हरीफ कहते हैं। रवायती हरीफ मुल्क का जो खिलाड़ी है वो हमारे क्रिकेट के बारे में परेशान है। अगर परेशान नहीं है तो हमारे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के आला हुकाम हैं, जिनको लगता ये है कि क्रिकेट एक ऐसा ही है जैसे टीवी चैनल चलाना। मोहसिन नकवी ने जिस जगह भी कदम रखा है वहाँ पर वो चीज़ पंप नहीं सकी है। जब से ज़का अशरफ और मोहसिन नकवी का दौर शुरू हुआ है, वो टीम जो कि भारत के बाद दूसरे नंबर पर थी फतवात के लिहाज से, वनडे फार्मेट हो, टेस्ट फार्मेट हो, T20 हो, पाकिस्तान 2023 में तारीख़ में पहली बार वनडे फार्मेट की नंबर 1 टीम बनी थी। लेकिन जैसे ही चेयरमैनशिप चेंज हुई, ज़का अशरफ है, उसके बाद मोहसिन नकवी है, पाकिस्तान क्रिकेट का जो हाल है वो आपके सामने है। हम बांग्लादेश के ख़िलाफ़ भी नहीं जीत पा रहे हैं। लेकिन ये जो चेंजिंग्स हो रही हैं, ये जो चीज़ें हो रही हैं, आप देखें कि बाबर आज़म कैप्टन थे, फिर हटाकर शाहीन अफरीदी को बनाया ज़का अशरफ ने, फिर मोहसिन नकवी ने दोबारा शाहीन अफरीदी को हटाकर दोबारा बाबर आज़म को कैप्टन बना दिया। बाबर आज़म ने कैप्टन से रिज़ाइन कर दिया है। कभी शान मसूद को टेस्ट फार्मेट का कैप्टन बनाया जाता है। अब हर किसी के मुंह में नया नाम है। कोई चाहता है कि फ़खर जमान कैप्टन बने, कोई चाहता है कि मोहम्मद रिजवान कैप्टन बने, कोई मोहम्मद हारिस को वोट कर रहा है और कोई कह रहा है कि सऊद शकील बेस्ट हैं, कोई कह रहा है कि शादाब खान बेस्ट हैं। तो अब जब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में ऐसे लोग मौजूद हों जिनकी सोच भी एक जगह पर ना हो, तो फिर कैसे कहा जा सकता है कि ये टीम बेहतरी की राह पर गामज़न होगी। और रविचंद्रन अश्विन ने जो तरस खाया है या जो मशवरे दिए हैं, ये उनकी मेहरबानी है। इतना तो शायद हमारे अपने लोग भी नहीं सोच रहे हैं जो क्रिकेट जिनके हाथ में है। अब इस सोच के बाद ये कोई नहीं सोच रहा कि इस टाइम पाकिस्तान टीम को एक मजबूत कैप्टन की ज़रूरत है। मेरिट पर मोहम्मद रिजवान से बेस्ट चॉइस इसलिए नहीं है कि शादाब खान की अपनी परफॉर्मेंस पर सवालिया निशान है। मोहम्मद हारिस की परफॉर्मेंस है ही क्या, वो मैं बार बार बता चुका हूँ कि वनडे फार्मेट में सिर्फ एक बार वो 10 रन से ऊपर जा सके हैं और 17 रन से ऊपर स्कोर नहीं कर सके। T20 फार्मेट में सिर्फ एक बार 30 रन की हद पार की है और उनका अगर डोमेस्टिक या लीग्स का क्रिकेट करियर देखें तो कोई ख़ास कारकर्दगी नहीं है। इस तरह अगर जो बाकी खिलाड़ी हैं, सऊद शकील का वाइट बॉल में क्या एक्सपीरियंस है,
شان مسعود کی کپتانی آپ کے سامنے ہے، تو اس صورتحال میں محمد رضوان کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے۔ لیکن محمد رضوان محسن نقوی اینڈ کمپنی کو پسند نہیں ہے، وہ صرف اس لیے جو نیچے کی مینجمنٹ ہے وہ چاہتی ہے کہ محمد رضوان تو کل کو ضد کرے گا کہ مجھے یہ کھلاڑی چاہیے، وہ تو میرٹ کی بات کرے گا، تو ہم کیسے کریں گے؟ ہمیں جو اوپر سے فون آئیں گے جن کو ہم جواب نہ نہیں کر سکتے، ان کی مرضی کا کھلاڑی کیسے ٹیم میں کھلا لیں گے؟ یہ تو بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ اور ویسے بھی پاکستان کی تاریخ رہی ہے، جو بھی یس سر کرنے والے، جو جی سر جی حضوری کرنے والے کیپٹن آئے ہیں، وہ کبھی کامیاب نہیں رہے ہیں۔ لمبا عرصہ پاکستان ٹیم کے کیپٹنسی کرتے ہوئے ضرور دکھائی دیے ہوں گے، لیکن وہ اپنی ٹیم کو چیمپئن نہیں بنوا سکے۔ عمران خان نے اگر پاکستان کو چیمپئن بنوایا تھا تو ان کو کہتے تھے کہ وہ اپنی مرضی کی ٹیم کھلاتا تھا۔ یونس خان بھی ضد کر کے یہاں سے گئے تھے اور T20 ورلڈ کپ 2009 جیتا تھا۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ کیپٹن کو پتہ ہوتا ہے کہ کن کھلاڑیوں کے ساتھ وہ زیادہ کمفرٹیبل ہیں، کون سے کھلاڑی ان کے میچ ونرز ہیں، کون سے کھلاڑی اسے جتوانا چاہ رہے ہیں یا جتوا سکتے ہیں۔ تو یہ سیناریو ہوتا ہے۔ چلیں، اب یہ تو ایشون کی مہربانی ہے کہ انہوں نے اس طرح کی چیزیں کی ہیں تاکہ شرم آ جائے ہمارے اعلیٰ کرکٹ حکام کو کہ وہ میرٹ پر کوئی فیصلہ کر لیں۔ اب آتے ہیں دوسری سٹوری کہ محمد رضوان نے 2 شرائط رکھ دی ہیں، جو ابھی سوشل میڈیا پر سب سے بڑی خبر بنی ہوئی ہے کہ 2 شرائط رکھی ہیں کہ مجھے کم از کم 3 سال کے لیے کیپٹن بنایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیم کی سلیکشن ہے وہ اپنی مرضی سے کروں گا۔ اب یہاں پر اگر دیکھا جائے تو مجھے ایسا بالکل نہیں لگتا کہ کوئی کھلاڑی 3 سال کی گارنٹی کیسے لے سکتا ہے۔ 1 سے 2 سال کی بات تو بندہ کر سکتا ہے، بلکہ آج کل کے دور میں تو یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ گارنٹی تو بابر اعظم نے جب دوبارہ کیپٹنسی سنبھالی تھی، گارنٹی تو انہوں نے بھی لی تھی۔ کیا ایسا ہو گیا؟ کیا ان کے لیے حالات ایسے تھے؟ اگر انہوں نے استعفیٰ دیا ہے تو میرے خیال میں ان کو بہت پہلے دے دینا چاہیے تھا، بلکہ کپتانی ہی قبول نہیں کرنا چاہیے تھی جب انہیں کہہ دیا گیا تھا کہ آپ ان 2 پلیئرز کو تو چھو تک نہیں سکتے، یہ آپ سے اوپر کی چیز ہیں، ان کو آپ نے ہر حال میں کھلانا ہے۔ اس کے علاوہ باقی بھی سلیکشن کے معاملات میں، جیسے اعظم خان کی، بابر اعظم ان کو نہیں کھلانا چاہ رہے تھے لیکن انہیں مجبور کیا گیا کہ آپ نے اس کو کھلانا ہی کھلانا ہے، تو یہ چیزیں تھیں تو ان کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا۔ یہ ساری جو شکستیں ہوئی ہیں یہ اپنے کھاتے میں نہیں لکھوانا چاہیے تھیں۔ تو ہم دور سے بیٹھ کر یہ بات محسوس کر سکتے ہیں، تو کیا محمد رضوان جو کہ پاکستان ٹیم کا وائس کیپٹن رہے ہیں، بابر اعظم کے کلوز ہیں، پاکستان ٹیم کا حصہ ہیں، پاکستان کے ٹاپ پرفارمر ہیں، کیا ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ میرے لیے کیا اچھا ہے کیا برا ہے؟ اور اگر میں یہ ڈیمانڈ کر بھی رہا ہوں، کیا ایسے پاسبل ہے؟ خود محسن نقوی کا نہیں پتہ کہ وہ 3 سال رہیں گے؟ ابھی اکتوبر کا مہینہ گزرنے دیں، اگر حالات چینج ہو جاتے ہیں تو محسن نقوی آپ کو نظر نہیں آئیں گے یہاں پر۔ تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ کیسے کیا کہا جا سکتا ہے۔ اور جہاں تک سلیکشن کے معاملات ہیں یا پوری ٹیم سلیکٹ کروں گا، کوئی کیپٹن یہ نہیں کہتا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ سلیکشن میں میرا عمل دخل ہونا چاہیے، یہ ہر کیپٹن کی خواہش ہوتی ہے، تاکہ اوپر سے جو فون کرا کے آ جاتے ہیں ٹیم میں، وہ جو ہیں ان سے چھٹکارا پایا جائے۔ یہ تو کوئی بھی کیپٹن کہے گا جس نے ٹیم کو بہتر کرنا ہے۔ تو میرے خیال میں محمد رضوان کے حوالے سے جو پہلی بات جو پھیلائی جا رہی ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ اب آتے ہیں تیسری خبر جو بڑی ہے، وہ یہ کہ انگلینڈ کے ریگولر ٹیسٹ کیپٹن بین اسٹوکس کی پہلے ٹیسٹ میچ میں شرکت مشکوک ہو چکی ہے۔ وہ پہلے ہی باہر تھے، سری لنکا کے خلاف ہوم سیریز نہیں کھیل سکے تھے۔ اب ان کی پاکستان کے خلاف جو ٹیم میں سلیکشن ہے وہ اس بنیاد پر ہوئی ہے کہ شاید پوری طرح فٹ ہو جائیں، لیکن ابھی بھی انگلینڈ کرکٹ بورڈ اس حوالے سے کنفرمیشن نہیں دے رہا کہ وہ کھیلیں گے یا نہیں کھیلیں گے۔ البتہ یہ ہے کہ ان کی شرکت مشکوک ہے، شاید وہ نہ کھیل سکیں، اور اگر کھیلے بھی تو آدھی قوت کے ساتھ کھیلیں گے، یعنی صرف بیٹنگ کریں گے، بولنگ نہیں کر سکیں گے۔ تو اس لیے ان کو اپنی ٹاپ آرڈر میں ایک بیٹسمین کم کرنا پڑے گا، تو شاید بین اسٹوکس کی جگہ نہیں بن سکے، اس لیے شاید وہ پہلا ٹیسٹ میچ نہیں کھیلیں۔ اگر بین اسٹوکس کی اہمیت دیکھ لیں تو وہ 6,500 سے زیادہ ٹیسٹ رنز کر چکے ہیں، 13 سنچریاں ہیں، 34 ففٹیاں ہیں، 203 وکٹیں ہیں۔ تو اس کارکردگی کے بعد یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کی کلاس کے اوپر سوال کیا جائے۔ البتہ یہ ضرور ہے
کہ ان کا پاکستان کے خلاف ٹریک ریکارڈ حیران کن طور پر انتہائی زیادہ مایوس کن ہے۔ وہ پاکستان کے خلاف 9 ٹیسٹ میچز کی 17 اننگز میں صرف ایک 50 کر سکے ہیں، 57 رنز کی صورت میں۔ 21 کی ان کی ایوریج ہے پاکستان کے خلاف، اور 9 ٹیسٹ میچوں میں وہ صرف 13 وکٹیں حاصل کر سکے ہیں۔ یہ میں بتا رہا ہوں، لیکن ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی میں بتاتا ہوں تو الٹا ہو جاتا ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ بین اسٹوکس اس سیریز میں پاکستان کے خلاف اپنا مایوس کن ریکارڈ بھی صحیح کر لیں۔ تو یہ سیناریو ہے، 3 بڑی خبریں ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بین اسٹوکس پہلا میچ کھیلتے ہیں یا نہیں۔ اگر وہ نہیں کھیلے تو ان کی جگہ اولی پوپ پاکستان کے خلاف انگلینڈ کی کپتانی کریں گے اور اس سیریز کے پہلے ٹیسٹ میچ میں اپنی ٹیم کے کیپٹن ہوں گے۔ تو اب یہ 3 خبریں ہیں جو لیٹسٹ اپڈیٹ تھیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ ورلڈ اسپورٹ کے ساتھ جڑے رہیں، آپ کے ساتھ مزید رپورٹس اور تجزیے شیئر کیے جائیں گے۔